नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज की इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत ही अहम तरीन खबरें रखने जा रहा हूँ। कुछ वीडियोस भी दिखाऊंगा, कुछ तस्वीरें भी हमेशा की तरह उस पर तबसरा होगा। 42 साला मोहम्मद अनवर जब गश खा कर के गिरते उसकी मौत हो जाती है तो किस तरह उसको कचरे उठाने वाली एक गाड़ी में ले जाया जाता है, वो आप देख कर के हैरान रह जाएंगे उस वीडियो को। इसके अलावा लुधियाना से 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है जो लोग जो है पॉइजन पानी में मिलाने की कोशिश कर रही थी और वो क्वारंटाइन सेंटर का था। ओआईसी का बयान आया हुआ है। बाबा रामदेव के पतंजलि हर्बल और मेगा फूड पार्क के करीब एक तामीराती जगह पर हाथी हलाक हो गई है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। और भी कुछ अहम तरीन खबरें नाज़रीन जिस पर तबसरा करना है, ओआईसी के बयान पर, जम्मू कश्मीर की एक नई मीडिया पॉलिसी पर, और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं मैं रखूंगा आप लोगों के सामने। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। नए अहबाब जो जुड़ते जा रहे हैं वो अपने दोस्तों अहबाब को जोड़ें, इदारे को मजबूत करें, लिंक को शेयर करें, 1 मिलियन सब्सक्राइबर के हमारे मिशन में शामिल होकर नए अहबाब को जोड़ें। बैकअप नाज़रीन आइए सबसे पहले मैं ये इंसानियत सोच वीडियो आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ये उस इलाके की वीडियो है जिस इलाके में इस वक्त हर बार इंसानियत शर्मसार होती है। कभी पुलिस के हाथों, कभी इंतज़ामिया के हाथों, कभी हुकूमत के हाथों, कभी अपने आप को आला समाज मानने वाले अफराद के हाथों। यहाँ पर इंसानियत बारहा जो है शर्मसार होती रही है और इस पर इंसान को कोई शर्म भी नहीं। ये देखिए पुलिस अफसरान खड़े हुए हैं और इस मंजर को देख रहे हैं। जिसकी बॉडी उठा रहे हैं उसका नाम है मोहम्मद अनवर और उसकी उम्र है 42 साल। और ये जो विजुअल्स आप देख रहे हैं ये बलरामपुर की है। और इसको अचानक एक गवर्नमेंट ऑफिस के सामने कल मोहम्मद अनवर गश खाकर के नीचे गिरते हैं और फिर वहीं पर उनकी मौत हो जाती है। तो हुकूमत को चाहिए था या पुलिस को चाहिए था कि एम्बुलेंस बुलाए जाते और एक लाश की जिस अंदाज में इज्जत होनी चाहिए उसकी इज्जत करते। लेकिन किस तरह कचरा डालने वाले इस लॉरी में इस शख्स को ले जाया जा रहा है, उससे आप यहाँ की पुलिस की और उसकी इंसानियत की मानसिकता को अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह इस वक्त पुलिस की इंसानियत गिरी हुई है और जो लोग जो है कचरा उठाने वाले डब्बे में एक मरे हुए इंसान को जो है उठा करके ले जा रही है। शेमफुल ये विजुअल्स जो आ रहे हैं बलरामपुर की। अब आप इस पर किसको, इंतज़ामिया को कोसेंगे, पुलिस को कोसेंगे या वहाँ खड़े होकर के जो तमाशा देख रहे हैं उसको कोसेंगे, आप खुद बताइए। आइए नाज़रीन आपको एक और लुधियाना की कहानी सुनाता हूँ। 3 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। इनको इसलिए गिरफ्तार किया गया है कि ये लोग एक क्वारंटाइन सेंटर के लिए जो पानी सप्लाई करती है उस टैंकर में जहर मिलाने की कोशिश कर रहे थे। जी हाँ, अर्शप्रीत के गिरेवाल SHO बस्ती जोदेवाल उन्होंने ये बयान दिया है कि इनमें से जो गिरफ्तार किए गए हैं उसमें से एक भाई को पहले भी गिरफ्तार किया जा चुका है। कुछ दुश्मनी के वजह से जो है ये लोग बदला लेने के लिए इस तरह पानी के टैंकर में जहर मिलाने की कोशिश कर रहे थे। इस तरह का बयान जो है लुधियाना यानी पंजाब की पुलिस ने दिया है। ये तस्वीरें आप उसमें देख सकते हैं। नाज़रीन आइए मैं कुछ और तस्वीरें आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। ये देखिए, ये रकम की तस्वीरें जो है ये फेक नोट्स हैं। पूना पुलिस ने कल 6 अफराद को गिरफ्तार किया था नकली नोटों की छपाई के साथ। और इस वक्त जो ये नकली नोट लग रहे हैं ये जुमला 87 करोड़ रुपए की जो है ये पूरी जुमला मालियत के ये नोट्स हैं। और इस वक्त कल जो है इनको गिरफ्तार कर लिया गया था 6 अफराद को। इसमें से सबसे अहम तरीन बात यह है कि इसमें एक आर्मी का पर्सनल भी शामिल था, यानी आर्मी फोर्स भी का एक नौजवान भी इस फेक नोट्स को बनाने में और उसको जो है चलाने में यहाँ पे मौजूद था। फिलहाल इन तमाम लोगों को जो है पुलिस कस्टडी के बाद पुलिस कस्टडी में कोर्ट ने दे दिया है, पुणे कोर्ट ने। अब देखना ये है कि जो है इतने सारे फेक करेंसी के साथ ये लोग क्या करना चाह रहे थे महाराष्ट्र में। लेकिन ये तमाम चीज़ें सामने आने के बाद अभी तक जो मीडिया कल कश्मीर में कुछ लोगों को फेक नोट्स के साथ और दीगर चीज़ों के साथ गिरफ्तार किया था
اس پر ہنگامہ مچانے والی میڈیا اس اہم ترین خبر پر جس پر 78 کروڑ روپے فیک کرنسی جو ہے پکڑ لی گئی، لیکن اس پر کوئی بولنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ پونا پولیس کا کارنامہ تھا اور اس میں ایک آرمی پرسنل کے اریسٹ ہونے کی وجہ سے بھی جو ہے بہت سارے سوالات کھڑے کیے جا رہے ہیں، لیکن میڈیا آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہوا ہے، اس پر کوئی بحث کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ جامع مسجد آج مغرب کے بعد سے 30 جون تک جو ہے وہ نمازیوں پر پابندی نمازیوں کے لیے بند کر دی جائے گی، اس لیے کہ وہاں پر امام بخاری کے خاص مانے جانے والے کی جو ہے کورونا وائرس سے موت ہو جانے کے بعد سے جو ہے اس بات کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ جو ہے مسجد بند ہوگی۔ آج فیصلہ لے لیا گیا ہے کہ 30 جون تک جامع مسجد دہلی میں نماز نہیں ہوگی، یعنی نمازیوں کے لیے پابندی ہوگی۔ اس طرح کا جو ہے آفیشل یہاں سے بیان جاری کیا گیا ہے نمازیوں سے اور دیگر لوگوں سے مشورہ کیے جانے کے بعد۔ ناظرین، ہاتھی کی باتیں زیادہ ہو رہی تھی جب سے کیرلا کے ایک علاقے میں ہتھنی مر گئی تھی، اور اس کا میں نے بارہا آپ لوگوں کو تذکرہ کیا ہے۔ آج خبر آ رہی ہے کہ بابا رام دیو کے پتنجلی ہربل اور میگا فوڈ پارک کی تعمیراتی جگہ پر ایک ہاتھی ہلاک ہو گئی اور 2 زخمی ہو گئے ہیں۔ ایک ہاتھی کا بچہ اپنے ایک وہاں کھودے گئے تعمیراتی علاقے میں کھودے گئے گڑھے میں گر گیا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر ایک اور بچانے کے چکر میں ہاتھی گر گئی، ہاتھی کے بچے گرنے کی وجہ سے ہاتھی بھی اس میں پھنس گئی، اور اس طرح جو ہے ہاتھی کو جو بڑی ہاتھی تھی اس کے سون میں اور دیگر چیزوں میں زخمی ہونے کے بعد جو ہے اس کو بچانے کی کوشش کی گئی۔ یہ 10 فٹ گہرا گڑھا تھا اور اس کے بعد جو ہے اس ہتھنی کی موت ہو گئی ہے، بلکہ 2 ہاتھیوں کی موت ہوئی اور 2 ہاتھیوں کے ٹانگ میں چوٹ لگی ہے، اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک منظر ہاتھی کا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو لوگ چلا رہے تھے، حقوق انسانی کے حقوق جانوروں کے حقوق کی بات کر رہے تھے، وہ لوگ اب پتنجلی رام دیو کے پتنجلی ہربل میگا فوڈ پارک، جہاں پر کئی کروڑوں روپے میں اس وقت جو ہے ایک پارک بنایا جا رہا ہے 150 ایکڑ زمین پر 100 کروڑ روپے کی مالیت سے، تو اب آپ پتنجلی کے مالک سے 1000 کروڑ روپے میں 1000 کروڑ روپے کی مالیت سے 150 ایکڑ زمین پر یہ جو ہے ماحولیاتی جو ہے ایک پارک بنایا جا رہا ہے، وہیں پر یہ معاملہ پیش آیا ہے۔ اب کیا اس ہاتھی کو مارنے کا قاتل اس پارک کے مالک کو قرار دیا جائے گا، پتنجلی کمپنی کو قرار دیا جائے گا، رام دیو سے کیا اسی طرح کے سوالات ہوں گے؟ یہ اصل ترین اب معاملہ ہے۔ کازی رنگا نیشنل پارک کے قریب یہ سینسیٹیو زون ہے جہاں پر ہاتھیاں گھومتے ہیں، وہاں پر اس طرح ہاتھیاں مر رہی ہیں، لیکن میڈیا ابھی بھی آنکھوں پر پٹی باندھے خاموش بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ یہ معاملہ جڑا ہوا ہے پتنجلی سے، یہ معاملہ جڑا ہوا ہے ایک ایسے پارک سے جس پارک پر جو ہے 1000 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں، اور یہ معاملہ لگا ہوا ہے ایسے پارک سے جس پارک کا مالک جو ہے رام دیو کہا جاتا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پر جو ہے ہاتھی کے مرنے پر میڈیا کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ معاملہ کچھ الگ ہی ہے۔ ناظرین، آئیے میں ایک اور تصویر آپ کو ایک بچی کی دکھانا چاہتا ہوں جس کی عمر اس وقت 12 سال ہے، محروسہ بنت فصیح کٹواڑی۔ یہ جو ہے صدر و بانی مدرسہ دارالقرآن مدرسہ صفوت الطالبین میسور اور سابق محتم مدرسہ تنویر الاسلام معاون قاضی جماعت المسلمین مڈیشور جناب مولانا محمد حسین صاحب گیما جامعی کی نواسی ہیں، جنہوں نے لاک ڈاؤن کے درمیان صرف 2.5 مہینے کے عرصے میں قرآن پاک کو حفظ کر لیا ہے۔ محروسہ بنت فصیح کٹواڑی کو ان کے تکمیل حفظ قرآن کے موقع پر سیدھی بات کا ادارہ جو ہے پوری طرح سے مبارکبادی پیش کرتا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اسی طرح وہ دین کی تعلیم میں اور مذہبی تعلیم میں آگے بڑھتے ہوئے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے جو ہے مشعل راہ بنیں گی، اور دیگر ان کے ہم عمر طالبات اور دیگر لوگوں کے لیے بھی یہ جو ہے مشعل راہ بنیں گی اور ایک مثال بنیں گی۔ ناظرین، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہوں نے جو ہے ناظرہ قرآن بھی بہت ہی کم عمری میں ختم کیا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے المؤمنات پبلک اسکول منکی میں انہوں نے تعلیم حاصل کی، اور پھر اس کے بعد جو ہے دیگر کچھ مدرسہ ختیجہ نسواں میں پنجم مکتب میں داخلہ لیا۔ 4 مہینے کے عرصے میں تعلیمی قابلیت دے کر کے مدرسے کے ذمہ داروں نے اول عربی میں بھی ان کو بٹھانے کی کوشش کی۔ بہرکیف انہوں نے ماں باپ کا اور اپنے جو ہے قوم کا اور اپنے جو ہے علاقے کا نام روشن کیا ہے۔ ان کی جو ختم قرآن ہوا وہ جو اس وقت آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں،
قاضی جماعت المسلمین منکی اور محتمم مدرسہ رحمانیہ جناب مولانا شکیل صاحب ندوی کے ہاتھوں میں قرآن کریم کے حفظ کی تکمیل کی ہے۔ ایک مرتبہ پھر سیدھی بات ان کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرتا ہے۔ ناظرین آئیے اس وقت کچھ اور تصویریں میں آپ کے سامنے رکھوں جہاں آپ کا تعاون پہنچ رہا ہے جموں کشمیر کی جو ہے ظاہر سی بات ہے کہ 4 بستیوں کی بات کری تھی، لیکن اللہ کا کرنا ہوا یہ ہے کہ جو ہے 6 بستیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے راستے کھولے۔ یہ 5ویں بستی ہے۔ ہمارے رمضان کے عید کے بعد جو ہم نے کام شروع کیا تھا وہاں پہ اکثر بستیوں میں، تو وہاں پر جو ہے الحمدللہ کل یہاں پر پوری طرح راشن بانٹا گیا ہے، اور یہ بھی بہت ہی پہاڑ کے اونچے دامن میں جو یہ لوگ بستے ہیں، اور لگاتار نیچے آ کر کے تنگ جگہوں سے جو ہے ان لوگوں تک بھی پہنچانے میں ہم لوگ کامیاب ہوئے۔ ایک اور بستی بچی ہوئی ہے، اور مختلف بستیوں سے الگ الگ بستیوں سے ایک جگہ اکٹھا ہوتے ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو جو ہے ایک ہی وقت میں راشن بانٹ دیا جاتا ہے۔ یہاں پر بھی آپ لوگوں کے لیے دعائیں ہوئی ہیں، اور الحمدللہ آپ تمام لوگوں کا جو ہے یاد بھی رکھا گیا ہے اپنی دعاؤں میں یہاں کے لوگوں نے، اور پورے مختلف بستیوں کے لوگ ایک جگہ جمع ہو کر کے جو یہاں سے اس وقت جو ہے راشن لے گئے ہیں۔ یہ اور بستی بچی ہے جہاں جو ہے راشن تو آ چکا ہے، لیکن چونکہ برسات کا وہاں پہ یہ ہے، انشاءاللہ کل ایک اور بستی میں پہنچنے کی امیدیں ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا۔ تو جو بہت اہم ترین ضرورت مند بستیاں کہی جاتی تھی اس بستیوں تک جو ہے ہم لوگ راشن پہنچانے میں اس وقت پوری طرح کامیاب ہو چکے۔ بہرکیف ناظرین آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ ایک اور تصویر میں آپ کو دکھاتا ہوں اندھ بھکتی کیا ہوتی ہے، وہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو سامنے آئے گی۔ یہ اتر پردیش کے بھرتپور کے ایک ہاسپٹل کے سامنے کا ایک منظر ہے جہاں پر بھولے بابا نامی ایک سینٹ یعنی کہ ایک پجاری، وہ بیمار پڑنے کی خبریں سامنے آ جاتی ہیں، ان کو ہاسپٹل میں داخل کرنے کی بات سامنے آتی ہے، تو کس طرح کی سچویشن اس وقت ہاسپٹل کے سامنے بن رہی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ دراصل یہ ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف معمولی سی بیماری کو لے کر کے ایڈمٹ کیا جاتا ہے تو ان کے چاہنے والے، ان کو فالو کرنے والے اس قدر تعداد میں جمع ہو جاتے ہیں کہ جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں۔ یہ یو پی کا معاملہ ہے، یو پی کے بھرتپور کا، جو اس وقت جو ہے سوشل ڈسٹینسنگ کی جو ہے دھجیاں اڑائے جانے پر سوشل میڈیا میں بھولے بابا کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ اس نام کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے، اور یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہنگ بھکتی کی بھی ایک انتہا ہوتی ہے۔ صرف ایک سینٹ کو جو ہے بیمار ہونے کی وجہ سے ہسپتال میں لانے کی وجہ سے اس طرح اگر بھیڑ جمع ہو جائے اور اپنی صحتوں کا خیال نہ رکھے تو بتائیے کہ عام آدمیوں کا کیا ہوگا، جو یہاں پر اگر کوئی بھی ایک آدمی کسی بھی طرح سے جو ہے کسی بیماری میں ملوث ہوگا۔ ایک کہہ کر کے اس ویڈیو کو سوشل میڈیا میں جو ہے وائرل کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین آئیے اب آگے چلتے ہیں، احمد آباد میں کورونا پھیل رہی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ شہروں کے حساب سے دیکھا جائے تو ہندوستان میں اس وقت سب سے زیادہ اموات ممبئی میں ہوئی ہیں، اور اس کے بعد احمد آباد کا اور پھر دہلی کا نمبر آتا ہے، لیکن شرح اموات کے معاملے میں احمد آباد پہلے مقام پر ہے۔ دراصل 8 جون تک کے اعداد و شمار کو دیکھیں تو گجرات کے احمد آباد میں ہر 10 لاکھ کی آبادی پر 182 لوگوں کی موت کورونا سے ہوئی ہے۔ ممبئی میں شرح اموات ہر 10 لاکھ پر 88 ہے، جبکہ دہلی میں یہ نمبر 45 ہے۔ اس طرح دیکھا جائے تو احمد آباد میں شرح اموات دہلی کے مقابلے 4 گنا سے بھی زیادہ ہو چکی ہے، جو واقعی تشویشناک ہے۔ اس وقت نئی دہلی، مہاراشٹر اور گجرات کورونا وائرس کو لے کر کی جو ہے ایک بہت ہی حساس جو علاقے مانے جا رہے ہیں، جہاں کے لوگوں کے لیے سب سے زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین پال گھر معاملہ آپ لوگوں کو معلوم ہے، جہاں پر کچھ سادھوؤں کو پکڑ کر کے مار دیا گیا تھا، موت کی گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ اب اسی معاملے کو لے کر کے سپریم کورٹ نے مہاراشٹر کی حکومت کو نوٹس جاری کیا ہے۔ جی ہاں، سپریم کورٹ نے مہاراشٹر کے پال گھر میں بھیڑ کے تشدد میں 2 سادھوؤں کی موت کی مرکزی جانچ بیورو یا قومی جانچ ایجنسی NIA سے جانچ کرائے جانے سے متعلق عرضی پر مرکزی حکومت اور مہاراشٹر حکومت سے جمعرات کو جواب طلب کیا ہے۔ جسٹس اشوک بھوشن، جسٹس M.R. شاہ اور جسٹس V. راما سبرامنیم کی بینچ نے مہنت شردھا آنند سرسوتی اور دیگر گھنشیام اپادھیائے کی الگ الگ عرضیوں کی مشترکہ سماعت کرتے ہوئے مرکز، ریاستی حکومت اور دیگر فریقوں کو بھی نوٹس جاری کیے ہیں۔ بینچ نے سبھی فریقوں کو نوٹس کے جواب کے لیے 2 ہفتے کا وقت مانگا ہے۔ تو ناظرین سادھو سنتوں کی جو پال گھر میں موت ہوئی تھی اور جس طرح ان کی لنچنگ کی گئی تھی وہاں مقامی لوگوں کی جانب سے، اور وہاں سے پوری بستی کے لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا تھا، اس میں کئی BJP لیڈران کے نام بھی آ رہے تھے، تو یہ ساری چیزیں اس وقت جو ہے سپریم کورٹ نے مرکزی حکومت کو یہ ساری چیزیں جو ہے پیش کیا ہے۔ ناظرین آئیے اب آخر میں بات کرتے ہیں بل گیٹس کی۔
जी हाँ, दुनिया में कोरोना वायरस की वबा फैलने के बाद से बिल गेट्स पर यह इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि वो उसके इलाज की मुजव्वज़ा वैक्सीन के साथ एक चिप भी शामिल करना चाहते हैं ताकि उसके ज़रिए वो दुनिया भर की निगरानी कर सकें। मगर उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इस तरह की बातों को बेबुनियाद करार देकर मुस्तरद कर दिया है। न्यूयॉर्क पोस्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन गावी वैक्सीन इत्तेहाद के लिए मजीद 1 अरब 60 करोड़ डॉलर की इमदाद का ऐलान करने वाले हैं। ये इत्तेहाद कोरोना वायरस के इलाज के लिए वैक्सीन की तैयारी पर काम कर रहा है। बिल गेट्स ने कहा कि जिस अंदाज में बात फैलाई जा रही है आप उसको मज़ाह आमेज़ करार दे सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में कोई मज़ाह की चीज़ नहीं। मेरा कभी माइक्रोचिप तर्ज की किसी चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा है। उनका कहना है कि इसकी तरदीद भी मुश्किल है, क्योंकि एक ऐसी अहमकाना और हैरानकुन चीज़ है कि अगर इसका यादा भी किया जाता है तो ये बज़ाहिर उसको साख अता करने वाली बात होगी। माइक्रोसॉफ्ट के बानी पर मीडिया में इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि वो कोरोना की वैक्सीन इसीलिए तैयार करवा रहे हैं कि उसमें एक ऐसी माइक्रोचिप शामिल कर सकें जिसके ज़रिए वो दुनिया की पूरी आबादी का सुराग लगा सकेंगे और उसको कंट्रोल कर सकेंगे। इस साजिशी नज़रिए को बिलउमूम मुस्तरद किया जा चुका है, लेकिन इसके बावजूद बहुत से लोगों का ख्याल है कि इसमें कुछ ना कुछ हकीकत ज़रूर है। याहू न्यूज़ और यो गवर्नमेंट के एक सर्वे के मुताबिक अमेरिका में 44% रिपब्लिकन्स इस साजिशी नज़रिए में यकीन रखते हैं, जबकि सिर्फ 26% रिपब्लिकन्स ने इस स्टोरी को गलत करार दिया है। दूसरी जानिब 19% डेमोक्रेट्स भी इस नज़रिए में यकीन रखते हैं कि इस कोरोना वायरस के पीछे और उसकी दवा के पीछे कोई ना कोई साजिश कार फरमा है और बिलखुसूस बिल गेट्स का उसमें बहुत बड़ा हाथ है। बिल गेट्स का कहना है कि थ्योरी अगरचे के अहमकाना है, लेकिन ये नताइज को तैयार करने की सलाहियत के हामिल है और कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए किए जाने वाले इक़दाम को नुकसान पहुंचा सकती है। उनका कहना था कि गलत मालूमात किसी नुक्ते पर हमें पीछे धकेल सकती हैं, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि उस मरहले में हमें नुकसान पहुँचा रही हैं। बैकअप नाज़रीन, कोरोना वायरस को लेकर के जो साजिशें सामने आई, मुख्तलिफ अंदाज में इसराइल की साजिश कहा गया और जो है अलग अलग अंदाज में हमने बहुत सारी चीज़ें इसमें आप लोगों को भी पहुँचा दी हैं कि बिल गेट्स के एक वीडियो क्लिप भी दिखाने की कोशिश की थी जिसमें वो एक कोरोना वायरस के बारे में बोलते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें इनके हवाले से पेश की गई और बहुत सारे लोगों ने जो इस बात को माना है, जैसा कि यहाँ पे इस वक्त आपको फ़ीसद के हिसाब से बताया गया है कि इसमें कोई ना कोई साजिश कार फरमा है और इसमें जो है बिल गेट्स का कोई ना कोई हाथ हो सकता है। मुख्तलिफ हवालों से बिलखुसूस मगरबी ममालिक में, अंग्रेज़ी अखबारात में और दीगर मीडिया में भी इस खबरों को बड़े पैमाने पर शाये किया गया, जिसका तर्जुमा जो है एशियन ममालिक में भी सामने आया। बहरकैफ नाज़रीन, मुझे यहाँ पर इजाज़त दे, इस वक्त हो चला है। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी शाम में DNA प्रोग्राम में कुछ और ख़बरों के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।